بسم اللہ الرحمن الرحیم بے حق بسم اللہ الرحمن الرحیم بے فضل بسم اللہ الرحمن الرحیم بے حرمت بسم اللہ الرحمن الرحیم میرا اللہ جو حاضر بیٹھے ہیں گناہ معاف فرما بے حق جناب سیدہ سلام اللہ علیہا بانی مجلس دے مرحومین دے درجات بلند فرما غلام علی بھٹی صاحب دے نیک حاجات منظور و مقبول فرما معاونین دے نیک حاجات منظور و مقبول فرما جتنے حاضرین یا بامر مجبوری غیر حاضرین گناہ معاف فرما آخری دعا ہے سارے آمین آکھو علی ان ولی اللہ پڑھن والے عزاداراں دا تحفظ فرما حاسدین منافقین تو محفوظ فرما خدایا بے حق جناب سیدہ سلام اللہ علیہا سید نجم الحسن شمسی مریضن شفا عطا فرما خدایا بے حق جناب سیدہ ایک خصوصی دعا ہے ممبر تو پہلے میرے ذمے انہاں لائیے میرے بھائی میاں جوید صاحب ایس ایس پی دی نیک حاجات منظور و مقبول فرما اور مزید ترقی عطا فرما رانا افضل صاحب مریضن شفا عطا فرما خدایا مومنہ مخصوصاً و شفا عطا فرما تو بہتر جاننے تیری شان دے خلاف اسا گناہگاراں دے خالی ہتھ تیرے دربار چ خالی واپس آویں سارا دیاں دعائیاں نو مستجاب فرما سارے عقیدت نال آمین اکسو میرا اللہ اس قابل بناویں سخی دا ظہور ہوئے زیارت تو مشرف ہو سکے اللہم سنے اللہ سلوات بلند آواز عظیم عبادت ہے سلوات بلند آواز ایسی سلوات پڑھو کہ مشہد امام رضا بادشاہ دا حرم پاک یاد آ جائے لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلوة الحمد لله رب العالمين متقین والجنۃ للمؤمنین والمؤمنات
الصلاة والسلام على رسول الكريم أبي القاسم محمد وآل الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين الذين أذهب الله عنهم الرسالة البعد وطهرهم تطهيرا صلوات الله أما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم كنت نبينا آدم بين الماء والتين بلند صلوات اللہ نیک حاجات منظور و مقبول فرماوے، اللہ تمام عزاداراں دی زندگی دراز فرماوے۔ کوئی لمبی چوڑی گفتگو نہیں، جتنا وقت حکم دیتا گیا انشاءاللہ اس دے اندر میں اپنی مجلس تمام کر سا۔ اس واسطے کہ دو حصے ہوندے ہیں، ایک فضیلت ایک مصیبت، میں یہ چاہنا بھی دوہاں حصوں وچ تہاڈا ساڈا نام درج ہو جائے۔ تو اسے حدیث نافقہ ترجمہ، اس تو بعد ایک جملہ مصیبت دا۔ نبیان دا سلطان پہ فرمائیں دے کن تو نبیان آدم بین الماء والتین، فرما رہے ہیں کہ میں مصطفیٰ تڈا نبی ہم جڈا آدم پانی اور مٹی دے درمیان ہا۔ سمجھ آندی پی گزار؟ نبی یہ نہیں فرمایا کہ میں 40 سال بعد بڑا تے اپریشن نال بڑا، جبریل آ کے دل بیر کڈا تے آب زمزم نال دھوتا، اتوں سلائی کیتی تے نبی پوچھا میں کیا کراں، تو آ کے گھر لگاویں بیڈ اتنے لیٹ ون اتنے چادر تان چا، کوئی پوچھے تو تو آکھے میں نبی ہاں۔ سادہ یہ نبی نہیں، سادہ وہ مصطفیٰ ہے جڑا پیا فرمائیں دے آدم پانی اور مٹی دے درمیان ہاتھ تنا میں محمد نبی ہاں۔ زبان ہلا رہی ہے، توجہ ہے جناب۔ نبی بسم اللہ کل ان شاء اللہ گلاں گلاں میں بولنا منے مظفر آباد مولا دا ذکر سی کافی باب پڑھنا لیا حسین 4 to 5 ان شاء اللہ میں مولا دی ڈپٹی پیش کرے سا کل ان شاء اللہ۔ کیا گزارش کر رہے ہیں؟ واجب الاحترام نبی یہ نہیں فرمایا کون تو نبی انا آدم بین الماء والتین، میں مصطفیٰ تڈا انج انج تے ٹائم تھوڑا لگتا ہے، واہ واہ تے نا اس تو بھی تھوڑا لگتا ہے، انج ذرا بندہ اچھا نہیں لگتا نا، اے انج انج کرے دو دفعہ، وہ ایک دفعہ سبحان اللہ چا کرے جو دو چار لگ میں نے عبادت۔ نبی پہ فرمائیں نا آدم پانی اور مٹی دے درمیان، میں مصطفیٰ تڈا نبی ہم، اتھائیں تو اڈا ایمان عقیدہ چیک کرتا، میرا مرشد علی پہ فرمائیں نا کن تو ولیم، زبان ہلے، میرا مرشد علی بھائی جان فرما رہے کن تو ولیم،
وبین المعوتین میں علی تڈا ولی ہم کڈا جدا آدم پانی اور مٹی دے درمیان ہا جڑا بھائی جان ہن سر ہلے سی بندہ ایڈو نہیں وت پکا اڈا ہوئے اسے جملے تے میں چہرے پڑ گن سا مصطفیٰ پیا فرمائیں دے آدم پانی اور مٹی دے درمیان ہا میں مصطفیٰ بھائی جان نبی ہم پچھلے جگہ ہے میرا مرشد علی پیا فرمائیں دے آدم پانی اور مٹی دے درمیان ہا تو میں علی ولی ہم میرا شہنشاہ پیا فرمائیں دے میرے اختیارات دیکھ کے بغاوت نہ پیا کرے میری عزت دیکھ کے کدا سوچے نہ پیا تیدا اتنا ظرف نہیں جو میں علی دا وزن اور مقام سمجھے بس تو اتنی تسلی رکھ نبی بن دریے تو میں نے دھریاں میں بن دریاں تو مصطفیٰ نے دھریاں ہاتھ بلند کر کے ہاتھ بلند کر کے حیدری میرا مرشد علی پیا فرمائیندا میں تڈا ولی ہم حیات تڈا ولی ہم جدا آدم پانی اور مٹی دے درمیان ہا زندگی میرا مرشد نبی پیا فرمائیندا میں تڈا نبی ہم میرا مرشد علی پیا فرمائیندا میں تڈا ولی ہم سارا ایمان نہیں 40 سال بعد میں اللہ پیا دے میں دین دا مالک بس آخری بات دین دا مالک وارث ہادی بنا کے بھیج دین کشے کو نہیں اللہ اون دے حوالے کر رہے تھے جگہ پتہ ہی کوئی نہ 40 سال بولو جڑے بول سکتے وہ تو ضرور بولو دین کشے کوئی نہیں دین نماز ہے روزہ ہے حج ہے قبلہ زکات ہے والدین سارے احترام موجود ہیں لیکن کشے کون ہے اللہ ہی میں حوالے کر رہے تھے پتہ ہی کون ہے جائے میں تسلی نال پہ آدھا تسلی نال تو آدھے کل کو موٹر سائیکل منگے نا بے سرے میں مجھے گھنٹے کھا رہے ہونے والا آنا پہلا سوال کرے سو چلا گھندہ ہیں جڑے سر پہ لیں دے ہو چابی دے چھوڑیں دے وے بھی پوچھ دے ہو نا پہلا سوال آواز اچھا رکھا ہے اس نظر پہلا سوال حیاتی ہوئی پہلا سوال چلا گھن دائیں وہاں کہ بابا چلایا تھا کڑا نہیں وہاں ڈٹھا ہی میں بندہ کو چلیں دا وہاں کڑی ہوئی چابی جڑی ہے یوں ہاتھ جے بچ وہاں کہ نا بابا میں تو ملنگ جیا بندہ پیسے کو درخت نالتا نہیں لگی ہوں بندہ چھک گنے جنہا تو جان دے نہیں پہلے سکھ جنہا سکھ بنجھے چلا گی نہیں تھا مظفر گڑھ تک لگا بنجھے میری کو نا ہے تیرا اپنا رزق ہے جو تو آکھے بنا میں نا چلا جان دا تو بات پیسے کو حرام دیتا نہیں تڑا رکشت جو وان ٹھوکے میں جاتا 80,000 گیا اجی جڑے چوب بیٹھے ہو 80,000 ایڈا پیارے جو ایک 2 میل تک موٹر سائیکل نہیں پی دیندا اللہ کو دین کوڑا ہا ہوں دے حوالے کر دیتے جے کو 40 سال یہی پتہ کوئی نہ کرنا کیا ہے سمجھ آندی پہ انہیں گل دی پتہ ہی کوئی سمجھ آ رہی گل نہ بندہ مصطفیٰ سنجاتا ہے نہ بندہ مرتضیٰ سنجاتا ہے نہ مصطفیٰ دے مقام دا زمانے نو پتہ لگے نا مرتضاد زمانے خدا دی قسم اگر زمانہ نبی تے علی کو سنجان ونجے آ نہ نبی دیا نوہ رولے نہ دینا دیا اللہ زندگی اللہ بابے دے درجات بلند کرے اللہ سلامت مولا نماز بھی بنا گئے مولا اچھا بنا بس ایک جملہ تبرک انہ شہب دا شبیب رحمد ہونی ذل جناح اس دی شاد دا ایک جملہ جہن دے متعلق
بھائی اشفاق ذاکر مولوی دی گل نہیں، پنجویں امام دا بھائی جان فرمان، میرے شہنشاہ پیا فرمائیں دے میں کربلا دے میدان وچ موقع دا گواہ ہوں. نہیں سمجھ آئی حیات ذاکر مولوی دی گل بھائی جان، پنجواں سید آدھا امام پہ فرمائیں میں موقع دا گواہ ہوں ڈاویں والے دین میدان کربلا وچ معافی دیو سر تو گھن کے پیراں تک، میرا امام پہ فرمائیں کوئی ایو جی جان نہیں جتھا میرے دادے حسین کو زخم نہ. واہ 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 واہ. یہ آخری دعائیہ مجلس، جڑے ہاتھ بدی بیٹھے ہوئے چھوڑو جھولی پھیلا ماؤں، جڑی شام چوائیے اندو کول اپنی دعائیں منظور کرواؤ، جڑا تواڈے سارے درمیان خون بیٹھا روندا ہے اسنو بابے دا پرسہ دے کے اپنی دعائیں قبول کرواؤ. خالی نہ اٹھی وجائے عورت مرد واسطہ بے زہرا دا کشے منگ کے وجائے ایڈا زخمی ایڈا زخمی. میں دربار تے کھڑوتا مینو سخی دی عزت دی قسم ایڈا زخمی ہر کو مرے دا ہر کے مارے جے ہائے نہ کیتی مجھے شاہ جی میرا ہاں ڈکسی ہر کوئی آدھا مارو ہک بھیڑ آئی جڑی آدھی آئی نا نہ مرو یا پہ مروے سی کو نہ مرو. واہ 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 حق بھی میں بڑھن دے بسم اللہ کو میں بسم مولا عزت دے مردے سے ہزار جوانی نصیب ہر کوئی آدھا مارو ایک بھیڑ آئی جیڑی آدھی آئی نہ مارو بسم اللہ ماتمی ہو حکمی میں مر دے آخری شہادت ہے سارا دی جو بیٹھے ہو کشے مانگ کے دے. سبحان اللہ ایک جملہ ڈردا کھڑوتا پڑھدا کدی کدیاں ماحول آج سونا بن گئے دل پہ یاد ہے آج بھائی جان پڑھ چھوڑا یہ جملہ میرا نہیں استاد العلماء وہ فرمانے ہونے ہیں نو محرم کو اگر میں ایک ایک لفظ دی کراں تشریح میرا 25-26 سال دا تجربہ ہے کوئی بندہ موقع تے مر ویسی میں ادبن تے اشارہ تا گزر ویسا آپ ماتمی سمجھائے بچے جوان آپ سمجھائے استاد علماء فرمانے ہوں گے نو محرم کو اچھے جائے ٹبے تے چڑھ کے اے ماں سر تے رکھ کے اس ہاتھ دی اے انگل ہوٹھا تلے رکھ کے زینب دا برا اپنے قاتل کر گیا شرم آوے تو سر جھکا کر باو بسم اللہ حق بھی میں بن دے اپنے قاتل کھڑا گن. ایک بندہ حسین دے اگو ٹپے فرمینے ہوں گے آنس ان دا نا ہے 120-122 سال اس دی عمر آئی سر تے پٹکا بدھایا ہونی دی میں تشریح نہ کر سکتا موٹی جی سوٹی حرامی چاہی ودا اندے کول ایک حرامی پوچھے تو جنگ دے قابل تا نہیں کیوں آئے اے ہس کے آدھے جڑے ہر کوئی مار کے لگا ویسی نا میں کٹھے ہوئے گمرے تو میرے بچہ وین کر کے وین جی میں عطا آئی وے بسم اللہ یہ تو کربلا نہیں بن گئی بسم اللہ یہ ظالم آدھے میں کٹھے ہیں نو بسم اللہ خان بھی میں نے آدھے ہاتھ نہ حکم کی تکرو تورا بڑا مقام ہے یہ ظالم آدھے میں کٹھے ہیں کمرے سے امام حسین دین دی ہوتے نگاہ پئیے آلیہ دیویر حکل ماری آنس واپس
امام ایدن مون جٹ فرمیدن تینو اس واسطے سدے تو ہیں چشم دید گوا میرا نانا نماز پیا پڑھیں دا مدینے پیشی دی تو جماعت دے وچ آوے تے میرا بچپنا میں نانے دی کنڈ تے بیٹھا می تے کو میرا بانا یاد ہے وین کر کے میرے سونا وین کر کے تے کو میرا کڈ تے نانے دی کڈ تے بانا یاد ہے میری وجہ نال میرے نانے سجدہ لمبا کیتا تو جماعت دے وچ آویں تے کو یاد ہے آدھے یاد ہے امام فرمیدن و تو تے بہتر جاننا میری عزت کو میرے مقام کو پچھلے میرے لکھا ہے جملہ تواری خاطر زندگی دراز میں میرے احترام کو تو تے جاننا ہے اے جو 9 لاکھ جمع اینا کو آنج کے دسا میں کون آ میرا احترام کیا ہے بھائی جان جڑا ہی جواب دیتا ہے جگر تے نشتر چل رہے دے تیری جوانی دی قضہ میں کمینہ ہس ہے تے ہس کے کپڑے دا این اشارہ کر کے آدھے بچ بنا لیا گالی بھول اس ویلے حسین دی آواز آدھی ہے میرے اللہ میرے گواہ یا سیدہ بسم اللہ واہ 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 بسم اللہ واہ یہ تو کربلا نہیں بن گئی بسم اللہ پتہ نہیں کہندے پاس ہے نا رات بیٹھا رہندا ہے بسم اللہ جوانی نصیب ہوئی مولا عزت دے وی پردے سلامت اومنی مولا بھائی شفاق ہوئے یاتی والا بیٹا تا فرماوے غلام علی بھٹی صاحب دے اللہ نیک حاجات منظور فرماوے اس خاندان دے مرحومین دے اللہ درجات بلند فر دعا منگنی دی ہوندی ہے ثواب ہوندے تہر عباس مولا رہائی عطا فرماوے او مٹی تے بہ کے گناہ معاف کرا والے شیعہ سنی بھائیو 4 حملے کیتے 4 میدان کربلا وچ کتنے حملے کیتے شاہ عباس میں نے سنا 4 حملے قبلہ کلو صاحب فرمانے اونے جڑا آخری حملہ کیتس بندے مر جو گئے کتھوں میں نے ایسے عظیم مدہ قبلہ کلو صاحب فرمانے اونے آخری حملہ کربلا تو 12 میل ہائی نخیلہ سیدہ دا نخیلہ تک جنگ کیتس رکاباں تے زور دے کے 2-2 فٹ زین وچ نکلے حسین تے فوجاں نسیاں تے بندے بھجیاں میرے دیکھی نیزہ حسین زمین وچ گاڑے تے ہاتھ دا اشارہ کر کے فرمائے ہیں کھڑ کے لڑو تو کو نہیں سمجھ آئے گا یار تھوڑے نال کھڑ کے لڑو میرا تھوڑا نقصان کیتا نے یہ جملہ ہے جس کو زاکری دا پتہ لگ دا ہے بس تکبیر بلند کی چیز اللہ اکبر کب دوایا ہاتھ کنڈتے ہے بس کر نماز دویل اتھائی زخم ہوندے جڑے ہی ہو جائے جملے اس تو سجے سیانے نہ سمجھیں خدا دی قسم شاہ جی ذہنی کوفت ہوندی ہے کہ دی کریم جمع علاقے دی جملے دی قدر تکار بس کر نماز دا ویلے اتھائیں رکابوں تے زور دے کے وار روکس روکی تس خیمہ لے پاس بھائی جان یقین کرے بسم اللہ دا ثواب ہوئے والے صاحب بڑا نو فرمے نے انہیں ان واپسی تے واللہ آندہا اکبر دی لاش تے غریب دی پیے نگاہ تے تور تور پتر دا چہرہ ڈٹھے حسین تے ٹھڈا سا بھر کے فرمائے نا موسم میں دی آئی تور تور گیا اللہ جانے چند بندے کیڑے خیال ہی سن دے بیٹھے عام آدمی ہے جملہ تواڈے واسطے تواڈے واسطے بس اکبر جو نہیں دا ویندا ایک حرامی تے پھلا تیر مارے ماتمی او یقین کرائے مظلوم دے پاسے چ لگے سیدادہ تواری جد دی قسم امامہ ہی پاسے ڈٹھے نیزہ تلوار ایک پاسے ڈٹیے اشارہ میں کرنے تے ماتمی نہ ماتمی کرنے تو آنے نالا نا دے علی پڑھ کے زینب دے بھرا ان تیر چھکے خان جی خون دا فوارا نکلے زخم دے تے قبضہ ہویا ہاتھ ہے والے صاحب فرمائے نے ان ٹھڈا صاحب رہے حسین تے ان پچھے دیکھ کے آدھے نا امہ ہے
ولی علی آزاد یہ مائے زہرا میں جو چکیا بی بی بلے دی رہی ہو شرم نہ کرو شرم واہ بھائی حیات بچنا دی زندگی بسم اللہ بھائی جی میں مجھے نوکر ہوں میں نہیں آدمی ایک دفعہ گھوڑے تو انج لڈے ستا رہے قدم تے ذوالجلال نو پتہ لگے میری زین تو غریب لکھ اس جملے تے جے کو زاکری دا پتہ لگ دے اوندا امتحان ہے ہر دی میں گل نہیں کردا گھوڑا واپس جو ولے کے ڈٹھا ہے منہ دے بھار ستا جگہ نہ مل بہو ہے کچھ بات اشارہ سمجھ منہ دے بھار اللہ راسی سوتا ہوں ذوالجلال گوڈی لئی وٹ پاس لائے شبی اس ویلے آسی جی ویلے میں خود آنکھاں لے آؤں تو تاں لے کے آسے یہ میں نے سادات کہہ رہے سادات دید میں نے جھولی پھیلا بہو دعائی جملے ان کا شمان کے میں نے سجے کبھی کیوں نہیں دے پاس لائے اپنی زبانی چاہ دے آخر حیوانا جی میری غلطی نالت ہے تو میں فرمین تیری غلطی نالت میں اکبر دی موت کھا گئی فرمین میں لازے دا مہمان قربان امتحان میرے تیرا نہیں اللہ گواہ سیدہ ذوالجلال ٹرپی ہی قدم چاہے دادا تو پچھلے اپنی زبان جد ارمان میں ٹوری جڑے میرے سفارشی ٹر گئے پہلے ٹوریا میں غازی نو لیا میں اکبر نو لیا میں کوشش تو کرو بسم اللہ تو حکیم بن دے ماتم کر کے رو لاز پہلے ڈوریا میں قاسم نو لیا اس تو پہلے ڈوریا میں اصغر نو لیا ارمان حسین ویلے میں نو ٹوری جڑے سفر جی ٹر گئے شاہ جی یقین کرایا جا داما قدم مرتجد نہیں چاہیا آلیا دا میرا کبھی تلی ٹیک کے اٹھا سجے ادا اشارہ کر کے فرمائے دن واللہ اے کر چھوڑا ہے مرتجد اپنی زبان چاہتا ہے کہیں سفارش کی دیئے فرمائے دن زفر نہ ڈھوکا تم جڑے ویلے خیمہ دو دے دا میری بھینہ دیئے سر جا تمہیں دمائے باہر لگی آتا مرحبا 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 وین کر کے رہو یعنی دا آواز اچا رکھ ذرا وین کر کے رہو میرے دیکھو پرانے ادادار ماتی میں تھے جملہ ماتمی واسطے جائے ماتمی ہے نکیتی زہرا گوائے میں رہاں جملی زل جنا حکم ایمان آل واللہ گوڑی لائی سوات پاس آلال اپنی زبان چا دکھی میں چھوڑ کے ونجائی کہانی یاد آگئی ہے حسین دی آواز آدھی کیڑی کہانی یاد جمعہ دنیا مدینہ محمد دیگر ڈھل دی بھئی آئی تو آدھائی بچ بنا میں دھائی بچ بنا میری واگ پکڑ کے تیرا بابا لی تو آدھے گھر گھن آیا تو سب سدے آوے بیڑ بیڑا تیری ادوے بھیڑا کھبے کھڑوتیاں تو سادوے بھیڑا سجے کھڑوتے آوے ہائے کر چھوڑے تیرے بابے آنکھا گوڑی لا میں گوڑی
ਕੌੜੀ ਲੈ ਆਈ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਖਾ ਪਾਸਾਲਾ ਮੈਂ ਪਾਸਾਲਾ ਆ ਮੇਰੀ ਨੀ ਨੀ ਜਾਇਆ ਵੇ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਪੜ ਕੇ ਉੱਠਾ ਮੈਂ ਜਾ ਉੱਠੀ ਬੜਾ ਤੇਰੀ ਭੈਣ ਜ਼ੈਨਾ ਮੇਰੇ ਗੱਲ ਚ ਬਾਂ ਚ ਪਾਦੀ ਆਈ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਲਹਰਾ ਕਮਰੇ ਚ ਲੱਗੀ ਗਈ ਆਈ ਕੁਝ ਦੇਰ ਦੇ ਬਾਅਦ ਵੱਲੀ ਆਈ ਚਾਦਰ ਚ ਜਾ ਚਾਹ ਕੇ ਖੇਤਾ ਆਈ ਮੈਂ ਕੁਝ ਖਵਾ ਗਿਆ ਗਾਇ ਛੋੜੇ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਬਚਣਾ ਲਾ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਜਿਹਨੂੰ ਅਜੇ ਵੀ ਸ਼ਰਮ ਆਵੇ ਹੈ ਕਰ ਛੋੜੇ ਔਰ ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਰੋਣ ਵਾਲੇ ਅਗਰ ਕੋਈ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਜ਼ਹਾਰ ਬੈਠੇ ਮਜਲੇ ਸੇ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਰਮ ਨਾ ਕਰੇ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਅਗਰ ਕੋਈ ਜ਼ਵਾਰ ਤਾਂ ਹੱਥ ਉੱਚਾ ਕਰੇ ਅਗਰ ਕੋਈ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਜ਼ਹਿਰ ਬੈਠੇ ਹਯਾਤੀ ਉਹ ਵੀ ਗਵਾਹੀ ਨਹੀਂ ਵਹੇ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਾਹਿਰ ਜਿੱਥਾ ਲੱਥੇ ਸਯਦਾ ਦਾ ਉੱਥਾ ਕੁੱਠਾ ਨਹੀਂ ਜਿੱਥਾ ਕੁੱਠੇ ਮੁਲਤਾਨ ਵਾਲੇ ਉੱਥਾ ਦਫਨ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਕੁਰਾਨ ਮੇਰੇ ਸਰ ਤੇ ਅੱਖ ਲਹਿਣ ਵਾਲੀ ਜਾ ਬਈ ਉਹ ਤੇਰੀ ਜਵਾਨੀ ਦੀ ਕਸਮ ਏ ਅੱਧਾ ਮੀਲ ਤੁਰ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਹਰ ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਹਰ ਆਇਆ ਜੋ ਤੁਰਿਆ ਕੋਈ ਨੇਜ਼ਾ ਮਾਰਿਆ ਜੋ ਤੁਰਿਆ ਕੋਈ ਪੱਥਰ ਮਾਰਿਆ ਸਯਦ ਆ ਗਿਆ ਕੁਝ ਨਾ ਕੋ ਮੈਨੂੰ ਹਾਨ ਮਿਲਣ ਪਈ ਆਵੇ ਓ ਮੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਬਹਿਰ ਆ ਗਈਆਂ ਅਚਾਨਕ ਬਰਾਮਦ ਕਰਵਾਉਂਦਾ ਮੈਂ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਖ ਸਕਦਾ ਦੀਨ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਰੱਖਿਆ ਬੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਆਦਾਦਾਰ ਮਾਤੀ ਵਿੱਚ ਬਾ ਇਤਨਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਸਮਝੋ ਉਹਦੀ ਸਵਾਰੀ ਆਈ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਸਵਾਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਰਿਕਾਰਡ ਮਜਲਿਸ ਪੜ੍ਹਾ ਉਹ ਸਾਦਾਤ ਗੈਰੇ ਸਾਦਾਤ ਦੀਦ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਰੱਖਾ ਹੈ ਮਖਤਲ ਚ ਬੈਠਾ ਹੈ ਚਾਰ ਦਵਾ ਖਸਮੈ ਗਰੀਬ ਮੈਂ ਗਰੀਬ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਮਾਰੋ ਦੀਦ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਰੱਖੋ ਬੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਵਾਹ ਬੜਾ ਔਖਾ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਸੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਸ਼ਾਰਾ ਤਨ ਮਾਤਮੀ ਤੁਹਾਡੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਗੁਜ਼ਰ ਗਿਆ ਜੋ ਕੋਈ ਮਾਤਮੀ ਮਰ ਨਾ ਜਾਵੇ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਵਾਰ ਬੈਠੇ ਤਸਦੀਕ ਫਰਮਾਇ ਸੇ ਮੁਜਾਹਿਦ ਸ਼ਾਹ ਜਿੱਥਾ ਲੱਥਾ ਹੈ ਉੱਥਾ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਮਸਜਿਦ ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜਿੱਥਾ ਕੁੱਠੇ ਉਹ ਬਈ ਜਾਏ ਜਿੱਥਾ ਦਫਨ ਹੈ ਉਹ ਬਈ ਜਾਏ ਇਰਕਾਂ ਦੇ ਬਾਹਰ ਟੁਰਦਾ ਕੋਈ ਨੀਲ ਮਾਰਿਆ ਕੋਈ ਪੱਥਰ ਮਾਰਿਆ ਸ਼ਾਇਦ ਅੱਗੇ ਕੁਝ ਨਾ ਕਰੋ ਮੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਬਹਿਰ ਆ ਗਈ ਮਰਹਬਾ ਬਹਿਰ ਕਰਕੇ ਰਹੋ ਮਰਹਬਾ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖੋ ਜੋਲੀ ਫੈਲਾਵੇ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਕਾਸ਼ੇ ਮੰਗੋ ਮੋਮਨਾਂ ਦੀ ਔਲਾਦ ਹੋ ਚਾਰ ਦਫਾ ਖਸਮੈ ਗਰੀਬਾ ਉਹ ਮੇਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਹਿੱਸੇ ਦਾ ਵੈਣ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਅਦਾਦਾਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਵੈਣ ਜਿਹੜੇ ਸਹਿਬੇ ਔਲਾਦ ਤੇ ਧੀਆਂ ਵਾਲੇ ਪਿਓ ਜਾਂ ਭੈਣਾਂ ਵਾਲੇ ਵਿਰਾ ਬੈਠੇ ਉਹ ਫਰ ਜਾਓ ਜਿਹੜੇ ਚੌਥੀ ਦਫਾ ਖਸਮੈ ਗਰੀਬਾ ਅੱਲਾ ਗਵਾਏ ਸਯਾਦਾ ਹੁਣ ਸਕੀਨਾ ਜ਼ੈਨਬ ਦੇ ਦੌੜੀਏ
بچی دی آواز پیاں دی امام پاب دوے نیا زینب دی آواز پیاں دی گھوڑے نال گھوڑے نیزے نال زینبان او تیری جوانی دی قسم ہے جڑے چوتھی دفعہ زینب آکھن والے بچی چادر لائی پھپھی زینب دے قدماں تے رکھیا دی انی رمضان آئی کوفہ دا خاتم کرائے جو شیعہ ہوتا انی رمضان آئی کوفہ دا شہر سویرے دی نماز دا ٹائم جبریل لال کیتا میرا مومنین نو ضرب لگی اما تیری قطار پھراواں دی وی جیندی آئی وات وی اعلان تو بات ستری دھیاں وی گیاں برکے چا کیتے ہیں ماتم کریں دیاں ہو یا دروازے دو کیوں گئیاں زینب دی آواز پیاں دی کیویں نہ ونجا میرے پیو کو جو ضرب لگی آئی بچی دی آواز پیاں دی ذرا وی اکائی تے مارا لا وی اکا میں اودے پئی ویندی آں جنوں نہ لاکھ ودا مرے گا میں بابے دی جھولی چوان باشا میں بابے نو آنا لیندا بسم اللہ بسم اللہ حق وی میں بندا ہے بس ختم 15 منٹ دا مصاحب چھوڑ دتے آخری جملہ آزادار بیٹھے ہو پر دے سلامت ہوئے آخری دعائی جملے ہو جھولی پھیلا رب کے رل کے جناب سکینہ نو پرسا دے ہو دے بابے دی شہادت دا جتنے ماتی بیٹھے ہو اسرار دن آئی دے میرے دیکھو فضا چاہیا آنا لایا مکتبی چاہی کانڈالے پاسو لہایا زہرا دن آئے ہو میرے ہتھا جو دیکھی اس طریقے نال بھائی جان بچی کوشش کی تھی جو میں آنا لاوا اور تیری جوانی دی قسم اتنی اگلیاں ملتان والے دور رہ گئی ہیں چھوٹے چھوٹے ہتھاں تے پئیے حسین دی نگاہ شبیر دی آواز پیاں دی کان اولے اولے آواز پیاں دی میں سکینہ شبیر دی آواز پیاں دی کان سکینہ فضا دا ہاتھ بگڑ کے پیاں دی وال جلو نسی سجا تا اٹھواں قدم دھی چایا سیدہ دا جبریل موڈا ہلایا جبریل دی آواز پیاں دے استاد دا بچڑا اللہ پیار دے میرے ملکہ عبادت چھوڑ دیتی ہے جتنا جلدی ہو سکتا ایک دم دین واپس بلا حسین دی آواز پیاں دے والا او بابا سر دیا او میں روحانا آواز اچھا رکھی ذرا بسم اللہ وین کر کے رو ماتم کر کے رو جو شیعہ تا ماتم کر کے ارادار ماتم کر کے رو دردہ کھڑو تا جی میں اے دو روایت ہیں ایک میں کتاب اچھ پڑھیے ایک مولانا حسین پڑھدا تو انو واسطے امام حسین دی شہادت دا جی میں ہیں آج ہوں پڑھن دل دیو نہ بولو بلے سو تا پرسا بولو میرے نال اجازت ہوے سیدو اسحاق بانی دی حسیت میرا بچہ ہاتھ نہ بدے سامنے آ کھڑی ہے حسین دی آواز پیاں دی کیوں گلی ہوئے نہیں آوے رو رو کے کھڑی آ دی ملن آئی ہے تیر نہیں ملن حسین دی آواز پیاں دی کھڑو تینوں سینہ خالی کر دینا نہیں وے کتاب وچ پڑھے گوشت نال پیاں دے تیر بیٹھا جی گئے میں پتھر دا دلی تے قابو کر بے تیرا تیر حسین زمین تے زٹیل سیدہ دے ہون میں نوحان اللہ او میرے باطن کھوڑا نال کھجاورا دے او میرے باطن درا ہاورا دے حسنا حسنا
ਵਾਲਿਆਂ ਤੇ ਧੀਆ ਬੈਠੀ ਏ ਹੁਣ ਮਰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਅੱਜ ਸ਼ਾਸਨ ਸਾਲਿਆ ਮਰ ਜਾਓ ਬਾਈ ਜਨ ਪੜਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਲਾਇਆ ਕੁਰਾਨ ਮੇਰੇ ਸਰ ਤੇ ਰੱਗ ਸੱਜੇ ਜ਼ਾਨੋ ਤੇ ਧੀ ਬੈਠੀ ਏ ਅੱਲਾ ਗਵਾਏ ਸਯਾਰਾਂ ਦਾ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਸ਼ਿਮਰਾ ਹੈ ਧੀ ਦੇ ਦੀ ਪਈਏ ਹੀ ਹੁਸੈਨ ਕੋ ਤਮਾਚਾ ਮਾਰ ਹੈ ਤਮਾਚੇ ਦਾ ਲਗਣਾ ਝੋਲੀ ਛੁੱਟ ਗਈ ਹੈ ਗੜੀਆਂ ਦੀ ਕੋਈ میرے بچے اوکھا لم میں کوئی زہرا دی عزت دی قسم میں بھی جملہ بڑھدا نہیں تے میں نہ پڑھا اے ظالماں دے کے لگدی اے حسین دی آواز دی لگدی تدھی اے اے حرامی آ دے تو ٹھہنا اے یا اشارے نہیں سمجھ سکدا حسین دی آواز دی لگی با اے وڈا ظالمی وی او ماتمی او مرے رکھو حکم امام مجاہد ٹر پئی اے حالت کے ٹر دی اگے دے دی قدم بھائی جان بھی نہیں چاہیا آخری جملہ حسین سر سجدے چ رکھا ہے ای کتے دے بچے زلفا چ ہاتھ رکھا ہے اس پہلی ذرا ماری ہے اتے آ جھڑی ہے ای حرامی ہٹایا ہے دوجی ذرا چلی ہے اتے جھڑی ہے ای حرامی ہٹایا ہے نامی ذرا چلی ہے بچی خنجاری چ ہاتھ پاتا ہے بسم اللہ دا ثواب ہے زوار شاہ ماری والے نو جب